मेरा नाम जन्नत है और मेरा शौहर बहरीन में जॉब करता था, जिसकी वजह से हमेशा मुझे उसकी कमी बड़ी शिद्दत से महसूस होती रहती थी। मैं सारी रात वो वीडियो देखती रहती जो एक लड़की को ज़ेब नहीं देती, और फिर इन वीडियो को देखकर मेरी ख्वाहिशात में मज़ीद इजाफ़ा होता जा रहा था। लेकिन मुझे ये समझ नहीं आता था कि मैं अपने जज्बात को कैसे ठंडा करूं। फिर मेरा ध्यान अपने 19 साला जवान देवर की तरफ गया, जो कि एक नहायत खूबसूरत और जवान लड़का था। वैसे तो उसकी उम्र 19 साल थी, लेकिन वो ज़ाहरी तौर पर 24 या 25 साल का भरपूर जवान लगता था, क्योंकि उसने अपनी जिस्मानी साख्त को बहुत मजबूत बना रखा था। मैंने सोचा कि अगर मेरा शौहर मौजूद नहीं है तो क्यों ना मैं इससे ही अपने अधूरे काम मुकम्मल कर लूँ, क्योंकि मेरी भी कुछ ख्वाहिशात थी जो शौहर की गैर मौजूदगी में पूरी नहीं हो पा रही थी। मैं हर रात बड़ी बेचैनी से गुजारती थी। खैर, फिर एक दिन बेकाबू होकर मैंने देवर को मुख्तलिफ बहानों से अपने कमरे में बुलाया, और उससे कबल मैंने इंतहाई खूबसूरत लिबास पहना और अपने बेड पर बैठ गई। और जब देवर कमरे में आया तो मुझे देखकर वो मुस्कुराया और बोला, भाभी प्लीज़ अब मुझे खुलकर बताएं कि आपको मुझसे क्या काम है, क्योंकि मैं आपका हुक्म मानने के लिए बेचैन हूँ। इसकी बातें सुनकर मुझे हैरत और खुशी हुई कि मैं कितनी बेवकूफ़ थी कि अपने देवर को आज तक समझ नहीं सकी और इससे शर्म महसूस करती रही। फिर मैंने कहा कि देवर जी, ठीक है, तुम फ़ौरन से वो दरवाज़ा बंद करके आ जाओ, फिर मैं तुझे काम भी बताती हूँ। खैर, फिर मेरे देवर ने जल्दी से वो दरवाज़ा लॉक किया और पलक झपकते ही मुझे बड़ी शिद्दत से मेरी शादी को अभी सिर्फ 1 महीना ही हुआ था कि मेरे शौहर ने बहरीन जाने की तैयारी कर ली। बहुत सी रुकावटों के बावजूद मैं अपने आंसू रोकने में नाकाम रही। मेरे ख्वाब अभी अधूरे थे और मैंने अपने शौहर की मौजूदगी को सही मायनों में महसूस भी नहीं किया था। मेरी शादी 27 साल की उम्र में हुई थी। हालांकि बचपन ही मेरे दिल में शादी करने का शदीद ख्वाहिश पैदा हो गई थी। शादी से पहले ही मैं सारा दिन मायूसी से कपड़ों की सिलाई कढ़ाई का काम करती रहती थी, और मज़ीद इन लड़कियों में शामिल हो चुकी थी जो कम उम्री में ही गैर अखलाकी वीडियो देखने की आदी हो जाती हैं। स्कूल और कॉलेज में लड़कियां मजाक में ऐसी वीडियो दिखाती थीं, लेकिन उनको देखने के बाद मेरे लिए ख़ुद को काबू में रखना मुश्किल हो जाता था, जिसकी वजह से मेरे दिल में शादी की ख्वाहिश मज़ीद बढ़ती चली गई। खूबसूरती के लिहाज से मैं बस आम सी लड़की थी, इसलिए जब भी मेरे लिए कोई रिश्ता आता तो वो नापसंदगी का इजहार करके वापस चले जाते, और हर बार मेरा दिल टूटकर रेजा रेजा हो जाता। जैसे जैसे मेरे दिल में शादी की ख्वाहिश बढ़ती गई, वैसे वैसे मेरी शादी भी तख़ीर होती चली गई। काफ़ी तलाश के बाद आखिरकार एक रिश्ता मिल ही गया, और इस रिश्ते के मैंने बग़ैर कोई तख़ीर किए फ़ौरन हाँ कर दी। लड़के वाले वालिदैन की शादी की थोड़ी जल्दी थी, और मुझे तो इससे भी कहीं ज़्यादा थी, क्योंकि अब मुझसे मज़ीद सब्र बाकी नहीं था। लिहाजा मेरी शादी 1 महीने के अंदर ही हो गई। अपने शौहर को पाकर मैं बेहद खुश थी, मगर बदकिस्मती से मेरी ये खुश बहुत आर्जी साबित हुई, क्योंकि शादी के चंद दिन बाद जब मुझे पता चला कि मेरे शौहर बहरीन में नौकरी करते हैं, वो वहाँ प्लम्बर हैं और उन्हें ज़्यादा छुट्टियाँ नहीं मिलती, जब मुझे मालूम हुआ कि वो 1 महीने बाद दोबारा बहरीन चले जाएंगे, तो मैं परेशानी में डूबकर बेसाख्ता रोने लगी। मैंने कहा, यह क्या बात हुई? अगर आपने बहरीन में ही रहना था तो मुझसे शादी क्यों की? मेरे शौहर ने जवाब दिया कि इनके बहन भाई भी छोटे हैं, और जब तक इनका कोई भाई पढ़ लिख कर काम शुरू नहीं करता, घर के अखराजात का बोझ इन्हीं पर है। उन्होंने बताया कि वो वहाँ रहकर प्लम्बरी का काम करते थे, मगर इतनी उजरत नहीं मिलती थी कि घर का खर्च आसानी से चल सके, इसलिए इन्हें बहरीन जाना पड़ा। उन्होंने मज़ीद कहा कि वहाँ अब कमाई इतनी करते हैं कि घर में माली मुश्किलात पेश नहीं आती। बस मेरे लिए इतना काफ़ी है कि अल्लाह ने मुझे तंग दस्ती से बचाया हुआ है, क्योंकि जितनी गुर्बत अपने माजी में देख चुका हूँ, इसको सोचकर तो मेरा 1 मिनट के लिए भी पाकिस्तान आने को दिल नहीं करता। यूँ समझ लो कि मेरा माजी मेरे लिए एक डरावना ख्वाब था। फिर मैंने मज़ीद शौहर से कहा कि अगर आप इधर ज़्यादा दिन नहीं रुक सकते तो फिर प्लीज़ आप मुझे भी अपने साथ ले जाएं। मेरा यहाँ आपके बगैर गुजारा नहीं होगा।
क्योंकि मैं आपकी मोहब्बत की आदी हो चुकी हूँ। इस पर उन्होंने जवाब दिया कि ये इतना आसान नहीं है, क्योंकि वहाँ पर कोई ज़ाती मकान नहीं है। मैं खुद किराए के कमरे में रहता हूँ और कमरे का किराया भी बहुत ज़्यादा है, और कमरा भी ऐसा है कि वहाँ 10 लोग एक ही कमरे में गुजारा करते हैं। तब जाकर हमें अपनी तनख्वाह में से कुछ बचत होती है। फिर उन्होंने कहा कि वो साल में एक बार ही आते हैं, और वो भी सिर्फ 1 महीने के लिए। ये सुनकर मुझे शदीद अफसोस हुआ और मैं इस कंवारी शादी पर भी गुस्सा आने लगा। मेरी शादी सादगी से हुई और जो ख्वाब मैंने देखे थे वो बिल्कुल अधूरे रह गए, लेकिन मैंने फिर भी सब्र कर लिया। मेरे शौहर की शख्सियत काफ़ी संजीदा थी। ना तो उन्होंने कभी मुझसे मोहब्बत भरी बातें की और ना ही उसने कभी अपनी मुश्किलात का मेरे सामने ज़िक्र किया। मैं इन सब बातों पर भी सब्र का दामन थामे रखा। मेरे शौहर ने मुझसे शादी अपने घर वालों की ख्वाहिश पर की थी, ताकि वो घर के काम करवा सके। मेरे रोने और नाराज़ होने के बावजूद उस पर कोई असर नहीं हुआ और वो बहरीन चला गया। शादी करके भी मैं पहले की तरह तन्हा ही रह गई। इस परेशानी में रात पर मुझे नींद नहीं आती थी और शौहर के साथ गुजरे हुए लम्हे बड़ी शिद्दत से मुझे याद आने लगे। और फिर मज़ीद सितम ज़रफ़ी ये थी कि सारा दिन गुजर जाता, लेकिन मेरे शौहर का मुझसे कोई राब्ता नहीं होता। रात को सिर्फ 5 या 10 मिनट के लिए वो मुझे वीडियो कॉल करता, और उसमें भी वो अपने घर वालों के बारे में खैरियत दरियाफ्त करके फ़ोन बंद कर देता। मैं उससे बहुत सारी मोहब्बत भरी और रोमांटिक बातें करना चाहती थी, ताहम वो मुझसे किसी भी मामले पर बातचीत नहीं करता था। मेरी सास भी मुझसे सिर्फ मफाद की बुनियाद पर बात करती, वरना मैं सारा दिन घर के कामों में मसरूफ़ रहती। अलबत्ता मेरा छोटा देवर मुझसे बातचीत करता रहता था। अक्सर मेरी सास रात को जल्दी सो जाती, जिसके नतीजे में मैं और मेरा देवर घर में अकेले होते थे। हम अक्सर रात का खाना भी एक साथ ही खाते थे। मेरा देवर एक ज़हीन लड़का था जो सारी रात मुझे अपने कॉलेज के किस्से सुनाता रहता था, लेकिन मुझे इसकी बातों में कोई दिलचस्पी नहीं थी। फिर मैं रात को जब अपने जज्बात पर काबू ना पा सकी तो मजबूरन अपने मोबाइल पर अंग्रेज़ी फ़िल्म देखने लग गई। वो फ़िल्म काफ़ी बोरिंग थी और उसे देखते देखते कब मेरी आंख लग गई मुझे पता नहीं चला। खैर, जब सुबह मैं बेदार हुई तो मेरे जहन में तमाम मनाज़र चल रहे थे जो मैंने गुज़श्ता रात फ़िल्म में देखे थे। फिर जब मैं दोपहर का खाना तैयार करने की गर्ज से किचन में काम करने के लिए गई तो वो काम के दौरान भी मेरे मनाज़र दिमाग में गर्दिश करते रहे। मैं फिर से बेकाबू होकर किचन में ही बैठ गई और मेरा दिल चाहा कि वही मनाज़र दोबारा देखूं। मैं खैर फिर से हर चीज़ से बेनियाज होकर उन्हें देखने लगी, लेकिन थोड़ी ही देर बाद अचानक मुझे महसूस हुआ कि कोई मेरे पीछे खड़ा मेरी जासूसी कर रहा है। फिर जब मैंने घबराहट में पीछे पलट कर देखा तो मेरा देवर खड़ा था और वो भी इस वीडियो को देख चुका था। उसके चेहरे पर एक मायने खेज मुस्कुराहट छाई हुई थी। उसे देखते ही मैं कुछ घबरा गई। फिर वो एकदम से सीधा होकर खड़ा हुआ और मुझे मुखातब करके कहने लगा, भाभी, अगर मेरा खाना तैयार हो गया है तो प्लीज़ जल्दी से रोटी भी बना दें। कसम से बहुत ज़ोरों की भूख लगी हुई है मुझे। मैंने जवाब दिया, हाँ, मैं बस बनाने ही लगी थी। मैंने फ़ौरन मोबाइल बंद कर दिया और रोटियां बनाने लगी। लेकिन फिर मैंने महसूस किया कि मेरे देवर का रवैया मुझसे बदलने लगा था। पहले वो मेरे कमरे में नहीं आता था, लेकिन बाद में वो रोज़ाना मेरे कमरे में आने लगा। एक दिन उसने कहा कि आज शाम की चाय आपके कमरे में ही पी लेते हैं। आजकल लॉन्च में सर्दी बढ़ गई है। सर्दियों में मेरी सास की आदत थी कि वो ज़्यादातर अपने कमरे में रहती थी और खाना भी वही तनावल करती थी। जब मैं अपनी सास को खाना देकर कुछ ही देर बाद वापस आई तो ये देखकर मैं हैरान और परेशान रह गई कि मेरे कमरे में वो बैठा हुआ था, मेरा मोबाइल चेक कर रहा था। उसने मेरे इंटरनेट की पूरी सर्च और वॉच हिस्ट्री देख ली थी और अब वो अच्छी तरह से जान चुका था मैं किस किस्म की वीडियो देखती हूँ, या यूँ कह लें कि देखना पसंद करती हूँ। मुझे इसकी ये हरकत इतनी नागवार गुजरी कि मेरा दिल चाहा मैं अभी देवर के इस घटियापन पर उसकी जान ले लूँ, क्योंकि वो कौन होता है मेरे मोबाइल की जांच करने वाला। मैंने चाय की ट्रे बिस्तर पर रखी और उससे अपने मोबाइल छीनकर अपने बेड पर फेंक दिया। ऐसा मेरे साथ इसलिए हुआ क्योंकि जब मैं अपनी सास को चाय देने के लिए गई तो मैं मोबाइल को लॉक लगाना भूल गई थी और मेरा मोबाइल अनलॉक ही मेरे बेड की साइड टेबल पर पड़ा हुआ था। उसी देवर ने उठा लिया था। चाय पीते हुए मेरा देवर मुझसे पूछने लगा कि भाभी,
آپ کو کس قسم کی فلمیں دیکھنا پسند ہیں؟ اس کے سوال پر میں کچھ ہچکچاہٹ محسوس کرنے لگی۔ میں نے جواب دیا کہ کیا آپ کا مطلب ہے؟ تو اس نے وضاحت کی کہ میرا مطلب یہ ہے کہ آپ کو ایکشن فلمیں پسند ہیں یا رومانوی۔ اس وقت میں کچھ شرمندہ ہو گئی کیونکہ وہ اس دن میرے موبائل پر غیر اخلاقی ہسٹری دیکھ چکا تھا۔ میں خاموش ہی رہی۔ مجھے خاموش دیکھ کر وہ خود ہی کہنے لگا، مجھے رومانوی فلمیں بہت پسند ہیں۔ جب میں نے اس کی طرف دیکھا تو اس نے ہلکی مسکراہٹ سے کہا، مجھے انگریزی فلمیں اور انگریزوں والے شاٹ بھی بہت پسند ہیں۔ پھر اس نے مجھ سے پوچھا کہ آپ کو کس قسم کی فلمیں پسند ہیں؟ اس کے سوال پر میں نے اسے غور سے دیکھا تو وہ ہنسنے لگا اور کہنے لگا، مجھے آپ اپنا دوست بنا سکتی ہیں کیونکہ دیور اور بھابھی کے درمیان دوستی ہونا تو ایک عام سی بات ہے۔ مزید یہ کہ آپ مجھے ویسے بھی بہت پسند ہیں اور مجھے اس بات کا بھی بے حد افسوس ہوتا ہے کہ میرے بڑے بھائی یعنی آپ کے شوہر نے آپ کے ساتھ اچھا سلوک نہیں کیا۔ وہ بڑی بے دردی سے آپ کو تڑپتی ہوئی اکیلی چھوڑ کر خود بحرین چلے گئے۔ اس کی باتیں سن کر میرا چہرہ شرم سے لال ہو گیا۔ میں نے کہا، میرے سر میں بہت درد ہے، پلیز مہربانی کر کے اپنی چائے اٹھائیں اور اپنے کمرے میں جا کر پی لیں۔ بے شک میں ایک رومانوی نوعیت کی لڑکی تھی، لیکن میں یہ سب کچھ اپنے شوہر کے علاوہ کسی کے ساتھ بھی کچھ شیئر نہیں کرنا چاہتی تھی۔ میرا دیور مجھے اس قسم کی باتیں کرنے والا ہوتا کون تھا؟ میں انتہائی سخت لہجے میں اپنے دیور کو وہاں سے جانے کا کہا تو اس نے فوراً اپنا کپ اٹھایا اور شرمندگی سے ہنستا ہوا واپس اپنے کمرے میں چلا گیا۔ دیور کا تھوڑا بہت لحاظ میں اس لیے کرتی تھی کیونکہ مجھے اپنی ساس اور شوہر کا بہت ڈر تھا، کیونکہ میں نہیں چاہتی تھی اپنی ذرا سی بھی غلطی پر شوہر جیسی نعمت سے محروم ہو جاؤں۔ نعمت میں اس لیے کہا کیونکہ جتنی مشکلوں سے میری شادی ہوئی تھی وہ صرف میں جانتی تھی یا میرا خدا۔ خیر، اگلے دن جب میں صبح کا ناشتہ بنا رہی تھی، میرے دیور نے اپنے کمرے سے بھابھی جی کی آواز لگانا شروع کی۔ اس کی آواز سن کر میں اس کے کمرے میں چلی گئی۔ جب میں بغیر دستک دیے کمرے میں داخل ہوئی تو دیکھا وہ اپنی شرٹ کے بٹن بند کر رہا تھا۔ اس نے آدھے بٹن بند کیے اور پھر مجھ سے کہا، بھابھی ادھر آئے، میری شرٹ کا بٹن ٹوٹ گیا ہے، براہ کرم اسے جلدی سے لگا دے، مجھے دیر ہو رہی ہے۔ میں جھجکتے ہوئے اندر گئی اور میرے دیور نے مجھے سوئی اور دھاگا دیا۔ جب میں سوئی میں دھاگا ڈالنے لگی تو مجھ سے سوئی میں دھاگا نہیں ڈالا جا رہا تھا۔ اتنے میں دیور شرارتی انداز سے بولا، بھابھی اگر آپ کی سوئی میں دھاگا نہیں جا رہا تو ایک بار مجھے موقع دے، میں ڈال دوں گا۔ یہ سننا تھا میں شرم سے پانی پانی ہو گئی کیونکہ میں اس کی اس بات کا مطلب اچھے سے سمجھتی تھی۔ پھر میں اسے غصے بھری نظروں سے دیکھ کر بغیر کچھ بولے اس کی شرٹ کا بٹن لگانے لگ گئی اور اس دوران وہ مجھے بڑے ہی غور سے دیکھ رہا تھا، جس کی وجہ سے مجھے بے چینی محسوس ہونے لگی اور میں اس وقت تو سانس لینا ہی بھول گئی جب چھوٹے دیور نے میرے چہرے کے سامنے آتے ہوئے بالوں کی لٹ کو اپنے ہاتھ سے پکڑ کر میرے کان کے پیچھے کر دیا۔ میں اچانک گھبرا کر پیچھے ہٹی تو اس نے کہا، آپ گھبرا کیوں رہی ہیں؟ یہ تو اب آپ کی آنکھوں کے سامنے آ رہی تھی۔ دیور کی حرکت دیکھ کر میں نے سوچا اب مجھے جلدی سے دور چلے جانا چاہیے، لہٰذا میں نے جلدی سے بٹن لگایا اور کمرے میں آ گئی۔ مجھے محسوس ہوا کہ میرا دیور اب میری قربت حاصل کرنے کی بھرپور کوشش کر رہا ہے، جس کی وجہ سے میں اب اسے دوری اختیار کرنے لگی۔ ایک رات جب میں سو رہی تھی، مجھے ایسا لگا جیسے کسی کی ترسی ہوئی نظریں بڑی شدت سے میرے چہرے پر پڑ رہی ہوں۔ گہری نیند میں بھی ہونے کے باوجود میری آنکھ کھل گئی اور میں نے فوراً نظریں گھما کر پورے کمرے کا جائزہ لیا۔ پھر اچانک میری نظر کھڑکی پر پڑی جو کہ ہمیشہ بند رہتی تھی، لیکن حیرت انگیز طور پر آج وہ کھڑکی کھلی ہوئی تھی۔ یہ دیکھ کر میں حیران رہ گئی کیونکہ میں نے تو کبھی اس کھڑکی کو نہیں کھولا تھا۔ جب میں نے کھڑکی بند کرنے کے لیے اٹھنا چاہا تو مجھے دیور کے کمرے کی دروازے کی ہلکی سی آہٹ محسوس ہوئی۔ کوئی اس کمرے میں داخل ہوا ہے، جس سے مجھے ایک ہلکا سا خوف محسوس ہوا۔ یقیناً وہ میرا دیور ہی تھا، مگر میں نے اسے دیکھا نہیں۔ پھر میں خوف کے مارے اپنے بیڈ سے اٹھی اور کمرے سے باہر نکل کر اپنی ساس کے کمرے میں چلی گئی اور ان کے ساتھ لیٹ گئی، مگر وہ نیند میں اتنی اونچی آواز میں خراٹے لے رہی تھی، بدقسمتی سے ان کے خراٹوں کے باعث میں وہاں سو نہ پائی اور مجھے مجبوراً پھر اپنے کمرے میں واپس آنا پڑا۔ پھر صبح ناشتہ کے دوران میرا دیور مجھے مسلسل دیکھ رہا تھا۔ پھر اس نے بات کا آغاز کرتے ہوئے مجھے کہا، بھابھی آپ کی بھائی کی بہت یاد آتی ہوگی۔ میں نے جواب دیا کہ ہاں یاد آتی ہے، اس میں بڑا پوچھنے والی کون سی بات ہے۔
پھر وہ بولا پھر تو آپ پورے رات کروٹیں بدلتی ہوں گی بھائی کی یاد میں، اور آپ کو کہاں نیند آتی ہوگی؟ دیور کی اس بے باک گفتگو نے مجھے حیرت میں ڈال دیا۔ میں نے کہا تم آج کل کچھ زیادہ ہی اپنی حدود کراس کرنے لگ گئے ہو، آئندہ میرے ساتھ ایسی بات مت کرنا، ورنہ میں تمہاری ان حرکتوں کا تمہاری ماں کے ساتھ تمہارے بھائی کو بھی بتا دوں گی۔ میری یہ بات سنتے ہی وہ مجھے گھورتے ہوئے کچن سے باہر چلا گیا۔ اگلی رات آدھی رات کو میرے کمرے کی کھڑکی کھلی ہوئی تھی، مگر اس بار میں نے دیکھا میرے دیور نے کھڑکی پر کھڑے ہو کر مجھے سوتے ہوئے دیکھنا شروع کر دیا تھا۔ یہ دیکھ کر مجھے غصہ آیا کہ یہ کس طرح کی بے ادبی ہے۔ میں نے اگلے دن اس سے پوچھ ہی لیا کہ وہ میرے کمرے کی کھڑکی میں کیا دیکھنے آتا ہے۔ میرے سوال پر وہ مسکراتے ہوئے بولا، میں وہاں اس لیے آتا ہوں کیونکہ مجھے آپ سوتے ہوئے بہت اچھی لگتی ہیں۔ یہ سن کر مجھے شدید غصہ آیا اور میں نے کہا، اگر تم نے دوبارہ ایسی حرکت کی تو یاد رکھنا یہ میری آخری وارننگ ہے۔ میں آپ کے ساتھ وہ سلوک کروں گی جو تم کبھی سوچ بھی نہیں سکتے۔ میرا گھر اجڑتا ہے تو اجڑ جائے، لیکن میں آپ کو ایک بار سدھار دوں گی۔ اب تیرے لیے اچھا یہی ہوگا کہ تم فوراً اسی وقت میری نظروں سے دور ہو جاؤ۔ میری بات سن کر وہ غصے میں آ کر گھر سے ہی باہر چلا گیا۔ پھر ٹھیک ایک ہفتے بعد جب رات کو میں گہری نیند سو رہی تھی تو آج بھی مجھے اچانک محسوس ہوا کہ کوئی میرے ساتھ لیٹا ہوا ہے۔ جب میں نے چونک کر دیکھا تو میں نے اپنے بے حد دیور کو خود اپنے بہت قریب پایا، جس کی وجہ سے میں شدید گھبراہٹ کے عالم میں غصے سے پاگل ہو گئی۔ میں نے پوچھا کہ تم اس وقت میرے کمرے میں کیا کر رہے ہو اور میرے کمرے میں کیسے آ گئے؟ پھر اس نے بڑی ڈٹائی سے مجھے جواب دیا کہ جب آپ اس وقت کمرے کا دروازہ کھول کر سو رہی تھی پھر ایسا ہونا ہی تھا۔ ویسے بھی آپ کے شوہر بھی یہاں موجود نہیں ہیں۔ میں نے سوچا کہ پتہ نہیں آپ کی طلب کتنی بڑھ چکی ہے جو آپ نے اس وقت کمرے کا دروازہ کھول رکھا ہے۔ اس کی یہ بے باک گفتگو نے میرے رونگٹے کھڑے کر دیے۔ پھر میں نے سوچا کہ آج اس کی خیر نہیں، یا میں رہوں گی یا یہ۔ اس سے پہلے کہ میں بیڈ سے اٹھ کر کوئی حرکت کرتی، وہ غلیظ لڑکا مجھے بہت بری طرح سے اپنے قابو میں کر چکا تھا اور فوراً میری آواز کو دبانے کے لیے میرے منہ پر ہاتھ بھی رکھ دیا۔ پھر اس نے اپنی کارروائی کو تیز کرتے ہوئے مجھے کہا کہ آپ نے مجھے پاگل سمجھ رکھا ہے؟ اتنی رات کو آپ نے دروازہ کس لیے کھلا رکھا ہوا تھا؟ میں جانتا ہوں آپ میرا ہی انتظار کر رہی تھی۔ اب میرے سامنے کیوں اتنا نیک بن رہی ہیں؟ حالانکہ میں نے تو کبھی ایسا تصور بھی نہیں کیا۔ میں اس بات سے بے فکر تھی۔ میرے ساتھ اس گھر میں کوئی کچھ بھی غلط نہیں کر سکتا تھا۔ بے شک دیور مجھ سے شرارت بھری باتیں کرتا، لیکن وہ اس حد تک چلا جائے کبھی سوچا بھی نہیں تھا۔ میں اس بے حیا کو اپنے چھوٹے بھائیوں کی طرح سمجھتی تھی، لیکن میں یہ حقیقت فراموش کر چکی تھی کہ دیور اور بھابھی کا رشتہ آگ کی طرح کا ہوتا ہے اور اس آگ سے بچنے کے لیے ہمیشہ دوری اختیار کرنی چاہیے۔ پھر اس لڑکے نے کئی گھنٹے میرے کمرے میں گزارے اور وہ کر دیا جو اسے کسی بھی صورت نہیں کرنا چاہیے تھا۔ کاش اس نے مجھے اپنی بہن سمجھا ہوتا جیسے میں اسے اپنا بھائی سمجھتی تھی۔ میں روتی رہی، بلکتی لیکن اس پر مجھے ذرا بھی رحم نہ آیا اور اس کی شدتیں کسی صورت بھی کم نہ ہونے کا نام لے رہی تھی۔ پھر جب وہ اپنا مقصد حاصل کرنے میں کامیاب ہو گیا تو مجھ سے کہنے لگا، اگر دوبارہ کبھی آپ کے دل میں کوئی خواہش بیدار ہو تو مجھے بلا جھجک بتا دینا، میں ہر وقت آپ کی تابعداری کے لیے حاضر ہوں۔ میں نے جواب دیا کہ تم میرے ساتھ ظلم کیا ہے اور دیکھنا اس ظلم کے بدلے میرا خدا تجھے برباد کر دے گا۔ اس نے کہا، جس نوعیت کی فلمیں اور ویڈیو تم دیکھتی ہو ذرا اس کے بارے میں تو بتاؤ، وہ سب کیا تھا؟ اپنی آنکھوں سے غلط اور گناہ کا کام تم بھی تو کرتی تھی، اگر آج میں نے کر لیا تو کیا غلط ہو گیا؟ یہ کہہ کر وہ میرے کمرے سے باہر چلا گیا، جبکہ میں بری طرح سے ٹوٹ کر ریزہ ہو چکی تھی۔ میں نے کبھی سوچا بھی نہیں تھا کہ میرے ساتھ یہ سب ہو سکتا ہے۔ اگلے روز میں بغیر بتائے اپنے مائکے چلی گئی اور سوچا یہ بات اپنے شوہر کو بتا دوں۔ میں نے ابھی تک یہ بات کسی کو نہیں بتائی تھی۔ ایک دن میری دوست مجھ سے ملنے آئی تو میں نے اسے تمام باتیں بتا دی۔ اس نے مجھ سے کہا، تمہیں شروع سے ہی اپنے دیور کو اپنے ساتھ آزاد نہیں رکھنا چاہیے تھا۔ اس واقعے کا آغاز اس بات سے ہوتا ہے کہ مجھے اپنے شوہر کے خاندان کے افراد کی جانب سے عدم اعتماد کا سامنا کرنا پڑا۔ میں اس صورتحال انتہائی مایوس ہوئی اور میرے دوست نے مشورہ دیا کہ اپنے شوہر سے درخواست کرو گی کہ وہ تجھے بحرین بلا لے تاکہ تم اپنے تجربے اور بے ہنر کی بنیاد پر وہاں سلائی کڑھائی کی ملازمت کر سکو۔